अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अनदर फ्रेश एपिसोड ऑफ मनी मेट एंड दिस इज मोहम्मद अली। और भाई कैसे हैं आप सारे? कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो, किसी किस्म भी कोई कंफ्यूजन हो तो मुझसे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के जो क्वेरीज हैं उनके रिप्लाई कर दूं। खैर, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो अर्निंग मेथड बताने वाला हूँ वो एक ऐसा अर्निंग मेथड है जिसको आप लोग पार्ट टाइम लेके चल सकते हैं। मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगा कि जो अर्निंग मेथड आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ आप उसको फुल टाइम लेके चलें। उसके पीछे कुछ रीजंस हैं, वो मैं आप लोगों को आगे चल के बताता हूँ। सो अर्निंग मेथड सिंपल है, ऑनलाइन सर्वे। अब आप लोगों को पता है ना कि मुख्तलिफ जो नई कंपनीज आती है या पुरानी कंपनीज भी आती है, उनके लिए ये जानना ज़रूरी होता है कि भाई हमारी टारगेटेड ऑडियंस क्या होनी चाहिए। मतलब हम किस तरह के लोगों को टारगेट करें ताकि हमारी प्रोडक्ट जो है वो अच्छा परफॉर्म करे, या तो फिर हम किस सेगमेंट के लोगों को टारगेट करें जिसकी वजह से हमारा जो है ना वो प्रोडक्ट जो है वो सक्सेसफुल प्रोडक्ट निकल के सामने आए। यही वजह है कि ये लोग सर्वेस कराते हैं, और सर्वे ये लोग डायरेक्टली नहीं करते, इनडायरेक्टली मुख्तलिफ ऑथेंटिक वेबसाइट्स हैं जिनको ये लोग प्रोजेक्ट देते हैं कि भाई आप लोग अपनी वेबसाइट पर ऑडियंस लेकर आएँ, उनसे सर्वे कराएं हमारी प्रोडक्ट के बारे में या ओवरऑल नॉर्मल चीज़ों के बारे में, ताकि हम लोग ये चीज़ एनालाइज करने में आसानी हमें पैदा हो कि हमारी प्रोडक्ट किस टाइप के लोगों के लिए होनी चाहिए और कितनी टारगेटेड ऑडियंस होने वाली है। उसके लिए फिर ये लोग वेबसाइट को पे करते हैं और जाके आप लोग जो सर्वे के आंसर्स देते हैं, वेबसाइट उनमें से कुछ हिस्सा आप लोगों को भी पे कर देती है। अब जिस वेबसाइट के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो है सर्वीमो। servimo.com.pk एक काफ़ी अच्छी ऑथेंटिक लेजिट वेबसाइट है जो कि 2016 से पाकिस्तान के अंदर काम कर रही है या इंटरनेशनल मार्केट्स में भी काम कर रही है, और इस वेबसाइट ने मुख्तलिफ बड़ी बड़ी कंपनीज के लिए सर्विस किए हैं। तो पहली चीज़ लेजिट वेबसाइट है, ऑथेंटिक वेबसाइट है। यहाँ पे आपको किसी भी किस्म का स्कैम नहीं मिलने वाला, ऑथेंटिक तरीके से आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। अब पार्ट टाइम क्यों है वो तो मैं आगे चल के आप लोगों को बताता हूँ, लेकिन आप लोगों को जो सर्विस की अर्निंग मिलेगी वो मैक्सिमम $3.5 से $5 के राउंड अबाउट होगी। मुख्तलिफ लोग ये क्लेम कर रहे थे, वेबसाइट भी ये क्लेम कर रही थी कि यार ये आप लोगों को पर आंसर 3.5 से $5 देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आप लोगों को एक सर्वे के 3.5 से $5 देंगे, और सर्वे कितने मिलेंगे आप लोगों को वो डिपेंड करता है आप लोगों की प्रोफाइल परफॉर्मेंस पे, वो किस तरह इंक्रीज करनी है, पे आउट किस तरह मिलना है, ओवरऑल आप अर्निंग किस तरह इधर से ज़्यादा जनरेट कर सकते हैं। चले मैं आप लोगों को पीसी की स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और A to Z सारी चीज़ें डिटेल में बताता हूँ। बस आप लोगों ने कुछ नहीं करना, वीडियो को लाइक करना है, मैक्सिमम शेयर करना है, और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन 100% प्रेस करना है। आप लोगों का बहुत फायदा होने वाला है। चलें पीसी की स्क्रीन पे चलते हैं। ओके गाइस, तो अब हम पीसी की स्क्रीन पर आ चुके हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों ने आना है और सर्च करना है सर्वीमो, राइट। सर्वीमो आपने सर्च कर लेना है यहाँ पे, और सबसे पहले आपके पास जो लिंक ओपन होगा आपने सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो एप्लीकेशन है, मतलब ये जो वेबसाइट है, ये प्ले स्टोर पे भी है, तो मतलब इसके स्कैम होने का तो कोई चांस ही नहीं है। रियल वेबसाइट है, काफ़ी अरसे से ये वेबसाइट काम कर रही है और पे आउट्स भी दे रही है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा सर्वीमो का, और डायरेक्टली हमारे पास पाकिस्तानी वर्जन ही खुल चुका है। अब जिस कंट्री में भी होंगे, जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे आपको उस कंट्री का वर्जन जो है वो ओपन होता हुआ मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है अर्निंग फ्रॉम योर आंसर गेट अप टू $3.5 पर आंसर। सो बेसिकली ये पर आंसर पे $3.5 नहीं दे रहे, ये बेसिकली आपको 4-5 आंसर्स देने होंगे या 10-15 आंसर्स देने होंगे, उसके बाद जाके आपको $3.5 मिलेंगे। फन एंड फ्री टू ज्वाइन, फास्ट एंड ईजी पेमेंट, राइट। अच्छा, नीचे अगर हम आ जाए तो यहाँ पे ये कह रहे हैं भाई फ्री में आप साइन अप कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं और मनी को विड्रॉल करा सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि जो मनी विड्रॉल है वो पेपाल के थ्रू होगा, लेकिन अगर हम देखें तो ये आप मज़ीद दूसरे तरीक़ों से भी कर सकते हैं, लाइक अपने वीज़ा कार्ड से, स्क्रेल या पेपाल से, या और दूसरे जो पेमेंट मेथड्स हैं उनके थ्रू आप विड्रॉल यहाँ पे ले सकते हैं, राइट। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि एक्चुअल में हाउ थिंग्स वर्क, सर्विस क्यों होते हैं और क्यों आपको ये पेमेंट करते हैं, ये तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। लॉगिन करने के लिए आपको पहले अकाउंट बनाना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पे साइन अप कर लेते हैं, अकाउंट बना लेते हैं। मैं अपनी ईमेल यहाँ पे डाल देता हूँ। आपने सबसे पहले जो है ना वो अपनी वैलिड ईमेल डाल देनी है, राइट। सो यहाँ पे हम लोगों ने अपनी ईमेल डाल दी है एंड अपना एक पासवर्ड जनरेट कर लेना है। कोई भी आप पासवर्ड यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं।
اس کے بعد وہی پاسورڈ آپ نے دوبارہ لکھنا ہے، رائٹ. اس کے بعد اپنا جینڈر سلیکٹ کر دینا ہے، اگر آپ میل ہیں میل، فیمیل ہے تو فیمیل، اپنی ڈیٹ آف برتھ یہاں پہ لکھ دینی ہے، رائٹ. اور یہ میں اپنی کنڈیشنز فل کر لیتا ہوں. پوسٹل کوڈ، اچھا پوسٹل کوڈ کا اکثر لوگوں کو نہیں پتا، آپ جہاں پہ بھی رہتے ہیں نا اس کا پوسٹل کوڈ ہوتا ہے. سو بیسیکلی آپ نے گوگل پہ جانا ہے اور وہاں پہ سرچ کرنا ہے پوسٹل کوڈ آف راولپنڈی، پوسٹل کوڈ آف کراچی، اپنے ایریا کا پوسٹل کوڈ بھی آپ نکال سکتے ہیں. تو آپ اپنے اکارڈنگ اپنا پوسٹل کوڈ جو ہے وہ گوگل سے نکالیں اور یہاں پہ پٹ کر دیں اینڈ یہاں پہ آئی ایکسیپٹ کر دیں، گیٹ ایکسیس، رائٹ. اب یہاں پہ ہم لوگ نے اس پہ کلک کر دیا. اب یہ کہہ رہے ہیں کانگریچولیشنز آپ کا اکاؤنٹ بن چکا ہے یہاں پہ. اچھا اس ویب سائٹ پہ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایڈز وغیرہ کافی زیادہ دکھاتے ہیں جو کہ کافی اریٹیٹ ہوتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آپ کو ارننگ مل رہی ہے، آپ کو اور کیا چاہیے، رائٹ. اس کے بعد یہاں پہ جیسے آپ سائن اپ کریں گے تو آپ کو ایک ای میل آ جائے گی، اس ای میل پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور اپنا اکاؤنٹ یہاں سے ایکٹیویٹ کرا لینا ہے. میں اے ٹو زی آپ کو ساری چیزیں بتا رہا ہوں تاکہ آپ لیجٹ طریقے سے اچھی خاصی ارننگ کریں، رائٹ. ہم نے لنک پہ کلک کیا، اب وہ کہہ رہے ہیں تھینک یو، آپ جو ہے نا وہ ریڈی ہو چکے ہیں اپنی انکم بنانے کے لیے. لاگ ان کر لیتے ہیں ہم سمپلی ویب سائٹ پر. جو آپ نے پہلے ای میل اور پاسورڈ ڈالا تھا سمپلی وہی ای میل اور پاسورڈ جو ہے وہ یہاں پہ آپ لوگوں نے پٹ کر لینا ہے، رائٹ. میں پٹ کر لیتا ہوں. اینڈ دین یہاں پہ ہم اس کا پاسورڈ ڈال لیتے ہیں، وہی پاسورڈ جو ہم نے سائن اپ کے وقت کریٹ کیا تھا، رائٹ. اینڈ دین ہم یہاں پہ لاگ ان پہ کلک کر دیتے ہیں. اب یہ جو ہمارے پاس ہماری پروفائل ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے. اب ہم لوگوں نے یہاں پہ سمپلی لاگ ان کر لیا ہے، رائٹ. اب ہوتا کیا ہے، سب سے پہلے اگر ہم ریوارڈ کے سیکشن میں جائیں تو سب سے پہلے ہم یہ پالیسی کو اپڈیٹ کر لیتے ہیں، رائٹ. یہاں پہ ٹوٹلی ویٹ یہاں پہ مزید پرائیویسی پالیسیز جو ہیں وہ یہاں پہ آپ لوگوں نے ایکسیپٹ کر لینی ہے اور ان کو پرمیشنز دے دینی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ہارمفل نہیں ہے. اچھا منیمم جو یہاں پہ آپ کو پے آؤٹ ملے گا وہ $10 کا ہے، یعنی منیمم آپ کی جیسی $10 ہوں گے دین آپ وڈرال کے لیے یہاں پہ جو ہے نا وہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں، رائٹ. ابھی ہمارا بیلنس 0 ہے کیونکہ ابھی تک ہم نے اس پہ کوئی کام نہیں کیا، رائٹ. اور جتنے سرویز آپ نے کیے ہوں گے وہ یہاں پہ شو ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اور ان کے سامنے ان کی ارننگ بھی آ جائے گی. پروفائل کیا ہوتی ہے؟ سو بیسیکلی یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ چیز میری نظر میں پروفائل ہی ہے، رائٹ. اگر آپ پروفائل اپنی کمپلیٹ کر لیتے ہیں دین آپ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اپنا کام کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو آپ نے اپنا ہاؤس ہولڈ یعنی اپنے گھر کے بارے میں جو ہے نا وہ کچھ انفارمیشنز دینی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو لائف ہے اس کے بارے میں پرمیشن دینی ہے، بتانا ہے بیسیکلی. سو یہ کہہ رہا ہے ڈو یو ایکٹیولی پارٹیسپیٹ ان اسٹاک ٹریڈنگ. سو یہ بھی ایک قسم کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ سروے ہی ہے، لیکن یہ جب آپ کمپلیٹ کر لیں گے اپنی پروفائل کمپلیٹ کر لیں گے اس کے بعد ایکچوئل میں آپ یہاں پہ آپ کو سرویز ملیں گے اکارڈنگ ٹو آپ کی اپنی یوزیج یا آپ جو ریئل لائف میں کرتے ہیں، رائٹ. یہ سرویز جو ہے یہ کوشچنز جو ہیں ان تمام کوشچنز کے نا آپ لوگوں نے آنسر دے دینے ہیں. اس سے ہوگا کیا کہ ویب سائٹ کو پتہ چل جائے گا کہ ایکچوئل میں آپ کون ہیں، کس طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں، پھر اسی کے ریلیٹڈ آپ کو سرویز ملیں گے، رائٹ. اچھا اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے آ جانا ہے ادھر سیٹنگز میں، اور سیٹنگز میں آ کے اپنی پروفائل کمپلیٹ کر لینی ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یار اس ویب سائٹ پہ سرویمو میں ہم لوگ نے لاگ ان کر لیا لیکن ہمیں سروس دکھ ہی نہیں رہے، فیک ہے. تو ایسا کچھ نہیں ہے، جب تک آپ اپنی پروفائل کمپلیٹ نہیں کریں گے آپ کو سروس ملیں گے ہی نہیں. تو سب سے پہلے یہاں پہ اپنی پروفائل کمپلیٹ کر لینی ہے، رائٹ. اپنا فرسٹ نیم لاسٹ نیم لکھ دینا ہے. اس کے بعد پوسٹل کوڈ آلریڈی ہے، اس کی اسٹریٹ کا ایڈریس لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ میں ڈیمو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. آئیڈیل سروے مطلب آپ کے پاس آئیڈل سروے فریکوینسی یہ کہہ رہے ہیں کتنے ہونی چاہیے. تو میرے لحاظ سے اگر آپ ریکمینڈڈ ڈیفالٹ رکھتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، پھر اکارڈنگلی آپ کو ملتے رہیں گے. لیکن آپ 6 پر منتھ بھی کر سکتے ہیں، مطلب 6 سرویز پر منتھ. میں آپ لوگوں کو ایک آئیڈیا دے دیتا ہوں کہ اگر آپ لوگ کرتے ہیں 6 سرویز اور تینوں میں آپ کو $3 ملتے ہیں، رائٹ، تو $18 آپ لوگوں کے بن جائیں گے. میں نے پہلے آپ کو کہا تھا سائیڈ انکم ہونی چاہیے، کیوں ہے اس کا آنسر ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کو مل گیا ہوگا. یہاں پہ فون نمبر لکھنا ہے آپ لوگوں نے اینڈ دین اپڈیٹ کر لینا ہے. اچھا اس کے بعد سرویز یہاں پہ آپ کو کہیں بھی شو نہیں ہوں گے، نہ یہاں پہ سروے کا آپشن ہے، سرویز کا آپشن ہے، ان سرویز کا آپشن ہے جو آپ آلریڈی کمپلیٹ کر چکے ہوں گے، اور ریوارڈ کا آپشن ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی آپشن نہیں ہے. تو کوشچن یہ بنتا ہے کہ سرویز آپ کو ملیں گے کہاں سے؟ تو اس کا آنسر سمپل سا ہے کہ بھائی سرویز آپ کو ای میل کے تھرو ملیں گے. انہوں نے اس لیے کہا تھا کہ بھائی ای میل کے تھرو اپنا اکاؤنٹ ایکٹیو کریں کیونکہ جب
آپ نے email کے تھرو اپنا اکاؤنٹ ایکٹیو کر لیا, اس کے بعد سمپلی آپ نے کچھ نہیں کرنا, نہ ویب سائٹ پہ روز روز آنا ہے. ہوگا کیا, جیسی کوئی نیا سروے آپ کے لیے آئے گا منتھ میں, فار ایگزامپل آپ نے 6 سلیکٹ کیے ہیں, تو آپ کو 6 سرویز کے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آ جائیں گے. ایک ای میل آئے گی, بولیں گے بھائی یہ آپ کے لیے سروے ہے, آپ کرنا چاہتے ہیں تو کلک کریں اور اپنا سروے کر لیں, اور اس کے بعد آپ کو پے آؤٹ مل جائے گا, رائٹ. اس میں کوئی بھی یہ سین نہیں ہے کہ پہلے سے سروس پڑے ہوئے ہوں گے تو آپ لوگوں کو آلریڈی ان کو آنسر کرنا ہے. نو, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. سمپلی آپ لوگوں نے ای میل آپ کو آئے گی, اس پہ کلک کرنا ہے اور اپنا سروے کمپلیٹ کر کے پے آؤٹ لے لینا ہے. اسی طرح اگر آپ, میرا خیال ہے اگر آپ ریکمینڈیڈ رکھیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ پھر آپ کو زیادہ 6 سے زیادہ سرویز ملنے کے بھی چانسز ہیں, رائٹ. تو یہ چیز ہے. باقی اس کے حوالے سے میں خود اس پہ ابھی کام کرنا شروع کرتا ہوں. باقی اس کا پروف جو ہے وہ بھی میں شیئر کر دوں گا, حالانکہ پروف کی ضرورت نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ لوگوں کی سیٹسفیکشن کے لیے ہم لوگ اس پہ کام بھی کریں گے اور اس پہ پروف بھی آپ کو دے دیں گے. اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا, بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے گا. بہت جلد نئی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.